بسم اللہ الرحمن الرحیم ایاک نعبد و ایاک نستعین. میں اس وقت پاکستان کی ساری قوم سے اور یہ پی ڈی ایم کی پارٹیاں اور یہ فارم 47 کی حکومتوں سے اور پاکستان کے تمام اداروں سے مخاطب ہوں. میرے پاکستانیوں، آج ایسا وقت آ چکا ہے کہ اس ملک کے اندر پہلے ہماری عزتوں کو پامال کیا گیا، ہماری چادر اور چار دیواری کو پامال کیا گیا. ہم نے ظرف کے ساتھ ظرف دکھاتے ہوئے اس قوم کے لیے، اس ملک کے لیے، پاکستان کے لیے اوف تک نہیں کیا، لیکن آج وہ وقت آ چکا ہے، ایک ایسا وقت آ چکا ہے کہ اس ملک کے اندر آپ ہم پر یہ گولیاں برسا رہے ہیں. آج ہمارے دو کارکنوں کو گولیاں ماری گئیں، تیسرے کارکن کو گولی لگی، اس کا پتہ نہیں چل رہا. سٹریٹ شیل مار کے 50 زیادہ کارکن ہمارے زخمی ہیں. ہر 3 کلومیٹر پہ، پنجاب کی انٹری سے شروع ہوئے اور ہر 3 کلومیٹر پہ شیل پہ شیل یہ مارتے رہے، گولیاں برساتے رہے، سٹن گرنیڈ پھینکتے رہے. یہ پاکستان ہمارا ہے، یہ پنجاب بھی ہمارا ہے، سندھ بھی ہمارا ہے، بلوچستان بھی ہمارا ہے، پختونخوا بھی ہمارا ہے، کشمیر بھی ہمارا ہے، گلیت بلتستان بھی ہمارا ہے. میں پورے پاکستان کو مبارکباد دیتا ہوں، سلام پیش کرتا ہوں کہ آپ ڈٹے ہوئے ہیں اپنی آزادی کے لیے. آج کے دن پنڈی ڈویژن کی عوام کو اور پختونخوا کی عوام کو سلام پیش کرتا ہوں اور ساتھ یہ پیغام دے رہا ہوں کہ آج کئی پولیس والے آج ہمارے ہتھے چڑھے ہم پہ ظلم کرنے کے بعد، اور میں نے ان کو ریسکیو کیا کیونکہ مجھے اور ہمارے لوگوں کو ان کی فیملی کا خیال تھا، ان کے بچوں کا، ان کے گھر والوں کا خیال تھا. پنجاب پولیس کے وہ نوجوانوں، اگر تم اپنے باپ کی اولاد ہو تو ضرور یہ بیان دینا کہ تم پھنس گئے تھے اور اس کے بعد تمہیں عوام نے چھوڑ دیا، وہ ظلم کے باوجود جو تم کرتے رہے. اس کے بعد اب یہ بھی سن لو سارے، اگر کوئی گولی برسائے گا اس پہ گولی برسائی جائے گی. تم ایک گولی چلاؤ گے ہم 10 چلائیں گے، تم ایک ٹیئر گیس مارو گے ہم 10 ماریں گے، تم ایک لاٹھی مارو گے ہم 10 ماریں گے. پختونخوا کے لوگوں سن لو، تمام قبائل کے لوگ ہماری پارٹی میں ہیں، تمام قبائل اپنے جرگے کرو اور یہ فیصلہ کرو کہ آج کوئی اور ہے تو کل تم بھی ہو سکتے ہو. سب متحد ہو کے اکٹھے ہو جاؤ. اس کے بعد ہم اگر جائیں گے اور کوئی یہ سمجھتا ہے کہ پنجاب ہمارا ہے، اور کوئی یہ سمجھتا ہے پنجاب کی عوام ہمارے ساتھ ہے، کوئی یہ سمجھتا ہے کہ وہ ہمیں مارے گا، تو پھر مرنے کے لیے تیار رہے. یہ میرا واضح پیغام ہے اور یہ دھمکی نہیں ہے، یہ اصلاح کی آخری وارننگ ہے. میں اعلان کر رہا ہوں یہاں پر پاکستان کے تمام اداروں کو کہ اگر آپ اپنی قوم کی آواز نہیں سن سکتے، اپنی قوم کی رائے کی عزت نہیں کر سکتے، تو سائڈ پہ ہو جائیں. عوام کو فیصلے عوام میں کرنے دیں، سیاسی فیصلے سیاسی پکڑوں کو کرنے دیں، بیچ میں نہ آئیں اور پھر دیکھیں کہ آگے کیا ہوتا ہے. میں باقاعدہ طور پہ آج انقلاب کا اعلان کر رہا ہوں کیونکہ انقلاب کے علاوہ اس وقت ہمارے پاس کوئی اور حل نہیں ہے. اس وقت بمالی کے بعد، چادر اور چار دیواری کی بمالی کے بعد اپنا ذر ثابت کر دیا ہم نے، اب بس ہو گئی ہے. کوئی گولی چلائے گا تو گولی کھائے گا، پھر دیکھ لیں گے. اللہ نے ایک زندگی دی ہے، اس کے ہاتھ میں ہے، کسی کتنی لکھی ہے وہ فیصلہ اس نے کر رہا ہے. آپ سب کا بہت شکریہ.